علی نبی اللہ الصلات والسلام علیک یا نور محمد نور اللہ الصلات والسلام علیک یا امام القبلتین الصلات والسلام علیک درود شریف پڑھ رہے کر الصلات والسلام علیک یا ذل الحسن والحسین الصلات والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین الصلات والسلام علیک یا خیر خلق اللہ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين ورحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله اشکار
اسامد قدیمی بردے ہوں اسنو کر دردے ہوں اسامد قدیمی بردے ہوں اسنو کر نظر دے ہوں اے گال پرانی اجدی نہیں اخڑ چیا مدنی تھا سکھ لاند نہیں دل رجدی نہیں چکر میں پڑے ہوئے ہیں، نمازیں ہیں، روزے ہیں، حج ہیں، زکات ہیں،
یہ سب کچھ ہے ضرور، ان کی فضیلت بھی بڑی ہے، مگر یہ مالک کی مرضی ہے، وہ قبول کرے گا۔ کیا بات ہے، مصطفیٰ اس کو کبھی رد نہیں کرتا رب، کیونکہ وہ خود حکم دے رہا ہے کہ یہ تعلق قائم رکھے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بات اتنی سی ہو جاتی ہے اگر کہ بھائی بس جو دین آیا تھا اسی نے بلدی جا بالصدق، جو آیا سچ کے ساتھ، یا جو سچ بن کے آیا اس کی تصدیق کرنے والے اللہ کے نزدیک متقی۔ بے شک بے شک، ایک نہیں دو نہیں بیسوں تفاصیل جن میں اپنے پرائے سارے، میں گنتی نہیں گنتا، لیکن مکمل مفسرین نے والذی جاء بالصدق سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مراد لیے، صدق بہ سے حضرت ابوبکر صدیق۔ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ اس شخص نے اس وقت حضور کی تصدیق کی جب آسانی سے کوئی تصدیق کرنے کو تیار نہیں تھا، اس لیے وہ ساتھ کھڑے ہو گئے۔ اللہ نے فرمایا یہ تین چار لوگ جو اس وقت ساتھ تھے، ان میں سے ایک وہ ہے جو صدق بہ ہے، جس نے تصدیق اس وقت کی ہے جب تصدیق کوئی نہیں کر رہا تھا۔ اس وقت ابوبکر صدیق نے کہا میں حضور کے ساتھ ہوں اور ہمیشہ ساتھ رہوں۔ بلکہ اسلام کا پہلا خطیب جس نے حضور سے عرض کی کہ ہم لوگوں کو یہ پیغام پہنچائے، تبلیغ کرے، گفتگو کرے، تقریر کرے، حضور نے فرمایا حالات ٹھیک نہیں ہیں۔ انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ یہی ہوگا نا، ہمیں مار دیں گے، ایک دفعہ آواز تو بلند کر دی گئی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس شخص نے جب تقریر شروع کی تو لوگوں نے مارنا شروع کر دیا، اس حد تک کہ زخمی ہو کے بے ہوش ہو گئے، اٹھا کے گھر لے گئے۔ جب ہوش آیا تو فوراً کہا ما فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی دس سے میرے یار در کیے ہوں۔ حضور کی کیفیت کیا ہے، حضور کیسے ہے، اپنی تکلیف کا احساس نہیں، دکھ بھول گئے، سمجھو دکھ سارا تکلیف ساری بھول گئی۔ یاد رہا تو کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور کیسے ہیں، آپ کہاں ہیں، کیا کر رہے ہیں۔ وہ جو اٹھا کے لے جانے والے تھے انہوں نے کہا پھر اسی کا نام لیتا ہے جس کی وجہ سے مار کھائی۔ جواب دیا ایک بار کیا، ہزار بار کوئی مارے گا میں پھر بھی اسی کا نام لوں۔ اپنی والدہ سے کہا کہ جاؤ اس میں جمیل سے پوچھ کے آؤ کہ ابو بکر صدیق پوچھ رہا ہے کہ حضور کی کیا حالت ہے، کیسے ہے حضور۔ تو انہوں نے جب جا کے کہا تو صحت کا میں جانتی نہیں ہوں، چھپایا ہوا تھا ایمان۔ تو وہ والدہ آخر والدہ تھی قریب ہو کے انہوں نے کہا میرا بیٹا مر جائے گا، ایک دفعہ چل میرے ساتھ اور اس کو بتا۔ وہ آ گئی، اس نے حال احوال پوچھا تو آہستہ سے اس نے کہا کہ حضور بالکل ٹھیک ہے، حضور دار ارکم میں تشریف فرما ہے، حضور بالکل ٹھیک ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق نے کہا مجھے اٹھاؤ اور دار ارکم میں جا کے پہنچاؤ۔ دار ارکم میں چلے گئے، جیسے ہی ابوبکر صدیق سامنے ہوئے تو حضور کھڑے ہو گئے اپنے صحابہ کے ساتھ۔ فرمایا صدیق اتنی تکلیف کے باوجود میرے پاس آیا ہے، آؤ اس کا استقبال کر۔ جب آ کے قریب آئے تو روئے، یا رسول اللہ آپ کو سلامت رکھے، ہماری تو جانے بھی حاضر ہیں، مال بھی حاضر ہے، ساری کائنات۔
اس لیے گلے لگ کے جب رو رہے تھے تو تمام لوگ جو دیکھنے والے تھے وہ بھی رو رہے تھے کہ کیسا شخص ہے کہ کس نے اتنی تکلیف بھی اٹھائی اور پھر بھی اسی کے ساتھ ہے. وہ تو نہیں جانتے تھے کہ مقام اور مرتبہ کیا ہے. اللہ نے فرمایا مصدر کا بھی تصدیق اس وقت کی جب مشکل تھی تصدیق کرنی. اولئک هم المتقون وہ متقی ہیں, وہی اللہ کے نزدیک عزت والے ہیں. کیونکہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اللہ اسی کو زیادہ پسند کرتا ہے جو زیادہ متقی ہوتا ہے. اور اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ متقین کیسے لوگ ہوتے ہیں, لہم ما یشاؤون عند ربہم. کہتے ہیں قرآن سے دکھائے یہ اللہ کے بندے کچھ کر سکتا ہے. قرآن کہہ رہا ہے لہم ما یشاؤون جو چاہیں عند ربہم وہ قبول ہوتا ہے. چاہنا ان کا کام ہے, عطا کرنا استعمال نہیں ہو رہا. یہاں تو متقین کا لفظ استعمال ہو رہا ہے. اولیاء کی دو صفات بیان کی گئی قرآن میں, ایک صفت بیان کی گئی کہ اولئک هم المتقون. تو متقی ہو وہ جو چاہے, جس کو اللہ اور مراتب دے, ولی بھی ہو, غوث بھی ہو, قطب بھی ہو, دال بھی ہو, وہ چاہے تو کیسے نہیں ہو سکتا. حضور غوث اعظم کی بارگاہ میں ایک شخص نے عرض کی کہ حضور میرا باپ فوت ہو گیا اور میں بڑا فکر مند ہوں کہ اس کو بدلے عذاب ہوگا یا ثواب ہوگا. آپ نے فرمایا کبھی میرے مدرسے کے دروازے پہ آیا؟ پتہ نہیں چلتا, دوسرا یہ کہ سانپ ہوتے ہیں, بچھو پھر ہوتے رہے.
بندہ ہے ہی کوئی جی جی بے شک بے شک جی میرا پہاڑا کمیٹی ہے سب پین کیا کہتی پہاڑ دم کراون واسطے کہن کہ مادری بولا نہیں نہیں سب لڑ گئے تے مادری آ گئے مادر مادری اس واسطے اگر تو اندر کچھ ہے واہ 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 پھر اس سے تو عذاب ثواب ہو گئے جب ہے ہی کوئی نہیں صوفیاء رضیہ اللہ شاہ صاحب کو ان کے مرید نے کہا تھا کہ جناب عذاب قبر ہوتا ہے یا نہیں فرمایا جب میں وصال کر جاؤں تو دوسرے دن میری قبر پہ آ کے ایک تو یہ پتا ہے کہ بھائی اس سے پہلے میں چلا جاؤں گا اور دوسرا یہ کہ میری قبر پہ آ کے سوال کرنا پھر میں جواب دوں گا. مثال ہو گیا شاہ صاحب کا مزار میں چلے گئے دوسرے دن وہ آیا اب اس کو سمجھ رہا ہے کہ کیسے سوال کروں جواب کیسے آئے گا. اس نے دیکھا کہ اوپر ایک پرچی پڑی ہے اس پہ لکھا ہوا ہے ایک شعر جو بلا شاہ صاحب نے خود فرمایا تو وہ اوپر لکھ کے رکھ دیا کہ جواب یہ ہے نہ کوئی داسی نہ پردا نہ پردی نہ کچھ ایتھے نہ کچھ اوتھے اڑے سنگت کر شفا مانے تیرے نام میں
ساتھ رہنے والے ہیں،
لیکن کوئی ایمان والے بھی خوش نہیں ہوگا کہ ساری زندگی اس کے بیٹے کا گلا کیا جائے اور اس کے ساتھ رہنے والوں کی تعریف کی جائے. یہ فطرت کے قانون ہے. جی بے شک بے شک بے شک. کیا کسی پیو نو کہو تیرے بال جڑے نے انہاں نال ساڈا کوئی تعلق نہیں. جی کیا بات. تیرا فلانا دوست بہت پسندیدہ ہے. کیا بات. فلانا بیلی تیرا بہت اچھا ہے. واقعی گا پہ میری اولاد کی قصور کی طرح. واہ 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 واہ. زندگی نسب کچھ نہیں ہوتا ہو بے وقوفا, نسب ہی سب کچھ ہوتا ہے. نسب مشکوک ہے اس واسطے تو نسب تو انکار کر رہا ہے. اگر صحیح نسب ہو گیا تو پسیا نسب بھی بہت بڑی چیز ہے. اعلیٰ چیز ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نہیں نہیں کیا بات. جی لہذا دونوں کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا. گھر والے ہیں وہ بڑے عظیم ہیں. بے شک بے شک بے شک بے شک بے شک. کیونکہ حضور خود فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو الصالحون للہ والطالحون لی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ جو اچھے ہیں میری اولاد کے ان کا اللہ کے لیے احترام کرو, لیکن جو ان میں کچھ کمزور ہیں ان کے معاملے میں میرا خیال. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ خیال نہیں کرنا کہ ہم نے کس کی بات کس طرح کرنی. جی کیا بات. جی اس لیے جو اگر صدیق اکبر کی شان بیان کرتا ہے تو مولا کائنات کی شان بھی بیان کرنی چاہیے. بے شک ایمان کی شان بھی بیان کرنی چاہیے. سبحان اللہ. یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ہر وقت کیوں لازم ہے. ہر وقت اس لیے کرتے ہیں کہ کسی کی اولاد کی تعریف کی جائے تو ماں باپ خوش ہوتے ہیں. بے شک بے شک بے شک بے شک بے شک. سبحان اللہ. آپ کو کیا معلوم کہ ہو سکتا ہے ان گستاخ خانات کو ہو سکتا ہے کہ وہ صحابہ کہیں کہ چونکہ ہیں ہمارے محبوب کی اولاد اپنے ان کو معاف کریں. ان شاء اللہ آپ لوگوں کا کریمان وہ ضرور پکڑے. کیونکہ وہ کہیں گے کہ ہم نے اپنے ان کو کچھ کہتے تو تمہاری مدد کیا سوئی کے آنے بہتے ہیں آپ کو گالیاں دے رہے. کیا بات. کوئی بات وہاں جا کے الٹی ہو جائے کہ وہ کہیں کہ صحابہ بیٹا نکال لے گا کدھر آؤ بولتا تو کیوں گالیاں دیتا تھا تو کیا کہے گا اس میں. آپ کی خاطر انہوں نے کہنا جب ہم سب کو بولا گئے معاف کر گئے تو تم کون ہوتا ہے کہ ہماری جگہ دوسروں کو گالی. واہ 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 سبحان اللہ کیا بات ہے. سبحان اللہ. سیدھا ٹھیک نہیں ہے. بے شک بیلنس رکھنا. جی ان کی خواب کو سر پہ رکھنا. صحابہ کے نالین کو سر پہ رکھنا. بے شک سنیوں کا. بے شک بے شک. وہ نہیں ہے جو آج بیل کا دشمن ہو جائے اور صحابہ کا. واہ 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 واہ. اس طرح کرتا ہے تو پھر میرا خیال یہ کہ اس کا تعلق قبل از اسلام ہے. جی ہائے ہائے واہ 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 واہ. صحابہ سارے جو ہے وہ اسلام سے پہلے حالت کفر میں رہے ہیں اور ان کے بڑے بھی رہے ہیں. جی جن سے آج تک ایک جی لہٰذا اس لیے یہ تعلق ایمان کے بعد کا نہیں ہے. ورنہ ایمان کے بعد کا ہو تو بدر صدیق حسنین کے ایمان کو کندھے پر اٹھا کے کہتے تھے وہ لوگوں ان کے معاملے میں حضور کا خیال کرو. بے شک بے شک بے شک.
جن کے متعلق حضور نے فرمایا تھا اذکر اللہ، واہ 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 واہ، اہل بیت ہی جی جی، اللہ کا خیال کرو میرے اہل بیت کے معاملے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، حضور نے فرمایا کی تارکم فیکم السکلین، سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، میں دو بدری چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ان تمسکتہما، اگر ان دونوں کو پکڑ لو گے لن تضلوا کبھی گمراہ نہ ہو، سبحان اللہ سبحان اللہ، یا رسول اللہ وہ کیا چیزیں ہیں؟ فرمایا کتاب اللہ وذکرتی، سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، زندگی آوانی ماشاء اللہ ماشاء اللہ، قرآن چھوڑے جا رہا ہوں، اپنی اولاد چھوڑے جا رہا ہوں، جب تک ان کا دامن پکڑے رکھو گے پھر ہدایت خود بخود ملتی رہے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، جب حضور فرما گئے کہ میرے بات خیال رکھنا ہے کن کا، یہ جو میری اولاد کے لوگ ہیں یہ قرآن کے ساتھ ہے، قرآن ان کے ساتھ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یہ قرآن کے ساتھ ہے، قرآن ان کے ساتھ ہے، ان کے ساتھ ہے، اسلام بچا چھڑیا زینب دے سبحان اللہ
کیا بات ہے، کیا بات ہے، آپ نے عشق کی وہ دنیا دیکھ لی ہے دعوے دار جی، بے شک بے شک، کیا بات ہے، عشق کی دنیا کو چھپا جا محمد یا اللہ، کسی نے کہا جی خواجہ غلام فرید صاحب کے سامدار نان آپ کو گالیاں دے رہا ہر بھی جتی جوڑ دیکھتی ظاہر زور کو چھوڑ دیتا دیکھتی میں واہ واہ مارا کھاوے مار نہ لیکن یہ بھی صاحب دادا اگر کچھ کہہ جائے تو آپ ذرا آج گھر بیٹھ کے سوچنا کہ کیا ممکن ہے کہ صحابہ یہ چاہیں گے کہ ہماری وجہ سے کھلی آئی سکتی یہ مولویوں کا بدلا جی، اللہ تعالیٰ سب کو یہ ہدایت کا راستہ دکھائے، یہ جو میں دعا کر رہا ہوں کسی کو اللہ تعالیٰ بے ہدایت نہ رکھے، آمین، اللہ تعالیٰ ہدایت جب چھین لیتا ہے نا تو عقل بھی ساتھ جی جی بے شک بے شک بے شک بے شک بے شک بے شک، لہذا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صداقت پہ قرآن نے گواہی دی، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، جی صداقت پہ گواہی کس کی طرف سے ہے، اللہ کی طرف سے، اللہ اب جس کی صداقت اللہ دے وہ صدیق لو، کیا بات کی واہ واہ، پہاڑ ہم سے محبت کرتا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، جی حضور اگر اود سے پیار کرتے ہیں تو یہ تو بات سمجھ، پہاڑ نے محبت کی یہ بات سمجھ، واہ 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 کیا بات ہے کیا بات جی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ کیا بات ہے، واہ جی واہ واہ نہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ زندگی آنی واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، نہیں نہیں واہ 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 سن رہے ہیں واہ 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 سبحان اللہ، جی جی پتھر دل ہے جی بے شک بے شک بے شک جی جی، لیکن ادھر معاملہ ہی تبدیل ہو گیا، فرماتے ہیں کہ یہ جبل اود جو ہے یہ پہاڑ ہے، جی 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 ہاں جی، ہم سے بھی محبت کرتا ہے ہم اس سے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، سوال یہ ذہن میں ابھرتا ہے کہ کیا پتھروں نے بھی کبھی محبت کی، پتھر کبھی محبت نہیں کرتے، لیکن محبوب آ جائے کائنات بھر کا، محبوب ہو محبوب پروردگار اس کے لیے پتھر بھی اپنی فطرت چینج کر دیتا ہے اور اس میں جو سختی تھی وہ نرمی میں بدلتی ہے اور وہ بھی پیار کرنے لگ جاتا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، جی جی آپ دیکھیں تیسری بار اس کے حدیث کا حوالہ دوں، مشکات بخاری فتح الباری سبحان اللہ مرقات سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، انہوں نے جب قدم رکھا اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ قدم کس پہ، اود پہاڑ، اود پہاڑ پہ سبحان اللہ، تو اود نے کیا کیا اس کو وجد ہو گیا کیفیت، جان سے پام نہ جان میں میرے آوڑ میرے او
سبحان اللہ زندگی ہونی زندگی ہونی واہ کیا بات پہاڑ ہمارے اوپر ایک نبی ہے ایک صدیق اور دو شہید کہاں مرنا ہے کس طرح مرنا ہے یہ پتا نہیں یا اس حدیث کو نکالو حدیث کی کتابوں سے یا یہ بات مانو کہ میرے نبی کو کل اس نے قیامت آنا ہے سبحان دو جو دوسرے تھے فاروق اور عثمان تھے فرمایا شہیدان فاروق حضور کے زمانے میں شہید نہیں کیا بات جی عثمان نبی حضور کے دور میں نہیں جی بات جی نہیں جی جی نہیں جی بے شک نہیں جی نہیں جی نہیں جی حضور جی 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 علم ہے کیا فرمایا انما علیکم صدیق شہیدان دو جی جی ایک نبی ایک صدیق یا رسول اللہ یہ کیسے پتا چلا یہ شہید ہو گئے میری نگاہ اٹھتی ہے عرش علا سے تک لے کر تحت سرا تک لوح محفوظ تک دھرتی میرے سامنے مجھے پتہ ہے انہوں نے شہید ہو گئے اب اس سے دو باتیں ثابت ہوئی ایک تو صدیق اکبر کا صدیق ہونا بے شک دوسرا حضور کا ان دو صحابیوں کا شہید ہونا بھی ہے سبحان اللہ پتہ ہی پتا ہے لیکن جب دوسروں کا یہ حال ہے اور پھر عجیب بات یہ ہے کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ کیسے علم ہو سکتا ہے کیسے سوچنا ہی بے وقوفی ہے یہ بتائیں کہ اگر اللہ نظر نہ آئے کیسے ممکن ہے کہ کائنات کا نظام بے شک یہ تو تحریر کہتے ہیں وہ کہتے ہیں ہوتا تو نظر نہ آتا کیا بات ہے ہی نہیں تو آپ یہ بات کیوں نہیں سمجھتے کہ جب اللہ نے کہا عطا فرمایا نگاہ بھی ماں دانا بسر والی ہو سب بیان فرما دیا اور ابو بکر صدیق اسی لیے تو غار کے اندر جا کے کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ مجھے پیاس لگی ہے کیا کروں باہر پانی تھے اس کے پاس سے گزرتے ہیں اندر جا کے کیوں بنتے ہیں کیا بات جی اس لیے کہ قیامت تک حضور کا یہ معجزہ بھی سامنے رہے اللہ سبحان اللہ فرمایا اس کار کے درمیان پہ چلے جاؤ سبحان اللہ پانی ہے بھی سبحان اللہ درمیان پہ گئے تو بڑا اچھا پانی پینے لگے رسول اللہ یہ کہاں سے آئے میں نے جنت کے ساتھ کنیکشن زیادہ وہاں سے جو کوثر کا پانی جوڑ لیا اور وہاں سے تمہیں پلایا صحرا
کیا، یہ بھی خوش نصیبی ہے۔ اسی دنیا میں جنت والا پانی پی لیا، ہم نے تو سب بیان کر دیا کچھ نہیں کر، لیکن ہم یہ کہیں اگر وہی صدیق اکبر، سید عائشہ صدیقہ کہتی ہیں کہ ہر وقت چہرہ علی کو دیکھتے تھے۔ ایک دن میں نے عرض کی، ابا جان جی بار بار آپ علی کو کیوں دیکھتے ہیں؟ انہوں نے کہا سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان نظر الى وجه علی عبادت۔ جو اجداد ہمارے ہیں ان سے اس قدر پیار کرنے والا آدمی ہو تو ہمیں جھگڑے کیا ہے؟ واہ واہ، بے شک بے شک، سبحان اللہ۔ ہے کہ میرا وصال ہو جائے تو میرے اس میت کو، میرے بدن کو اٹھا کے حضور کے بارگاہ میں پیش کروں۔ امام فخر الدین رازی نے یہ لکھا ہے، وصیت کی تھی حضرت ابوبکر صدیق نے کہ مجھے روضہ رسول میں لے جاؤ۔ سبحان اللہ، اب وہاں دو آدمی اور حضور کے ساتھ دفن، ایک عمر فاروق ہے، صدیق اکبر۔ لیکن صدیق اکبر نے کیا کہا؟ مجھے لے جاؤ، جا کے رکھ دینا اور حضور سے اجازت طلب کرنا۔ بے شک، اسی طرح حضور کی حکومت ہے، اسی طرح حضور کی اجازت اور طلب ہر وقت موجود ہے۔ اسی لیے تو کہا جا کے عرض کرنا کہ صدیق آ گیا ہے، اجازت ہو تو اندر رکھ دے۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ شرافات تھی، شریعت کا حکم یہ ہے کہ وصیت اگر خلاف شرع ہو جی سبحان اللہ اس کو نہیں ماننا۔ جی جی، یہ جو ہم پیروں سے لوگ جنازے پڑھاتے ہیں، یہ بھی فقہا نے اس وصیت کو باطل لکھا۔ جی جی، تبرکن ویسے ہمارا یہ ہے کہ برکت سے کچھ وہ خود ڈوب رہے ہو تو دوسرے کو کیا ترائیں گے؟ کیا بات، جی جی، لہذا ہماری برکت شرکت کوئی نہیں ہے، برکت اسی تکبیر کی ہے اور اسی دعائے مغفرت کی، بے شک سبحان اللہ۔ کیا بات، ٹھیک ہے نا؟ اس لیے وصیت اگر جی توجہ کوئی نہیں، پچھلے صدیق اکبر نے کسی محبت میں عشق میں کہہ دیا تھا تو دوسرے تو سارے ہوش والے تھے، وہ کہتے جی یہ کیا اب اس بات کر دی ہے کہ وہاں جائیں اور اجازت پوچھے، کبھی جانے والے بھی اجازت۔ کیا بات، جی جی سبحان اللہ۔ فاروق اعظم موجود تھے، عثمان غنی موجود تھے، حیدر کرار موجود تھے، عبداللہ ابن عمر موجود تھے، عبداللہ ابن زبیر موجود تھے، بڑی دنیا تھی۔ کوئی تو کہتا سب نے کہا جو کہہ گیا ہے صدیق جنازہ لے کے حضور کی بارگاہ میں پیش ہو گیا، رسول اللہ اگر اجازت ہو ایک دینی نہ غلام جو آپ کے ساتھ رہا اب بھی چاہتا ہے کہ میں وہاں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جی اللہ۔ اب یہ سوال کہاں کیا جا رہا ہے؟ مزار قرآن سبحان اللہ، حضور کے مزار کے تشریف فرما تو نہیں، مزار سے پوچھا جا رہا ہے کہ جناب آپ بتائیں، اگر کوئی قبر والے سے جا کے کہہ دے کہ جناب آپ دعا فرما دے، ہماری سفارش فرما دے، یہاں تو فتوے لگ جائے۔ فاروق اعظم پہ فتوا کیوں نہیں؟ اللہ جو غریب ملے اس پہ فتویٰ دے۔
وہ ذرا درجے پر بلند ہو، ذرا مضبوط ہو، اس کو کہنا تھی انہوں نے اب کسی بات کی وجہ سے کہا ہوگا، اس لیے کہا کہ قدموں پہ ہوگا تو میری بخشش ہوگی، تو 70,000 فرشتے صبح، 70,000 فرشتے شام کو آ کے درود و سلام دے رہے ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جانے کتنے مومنین مشرکین جو ہے وہ مجھ پر سلام بھیجیں گے، انہوں نے سوچ سمجھ کر فیصلہ کیا تھا کہ در وقت اجل سر تیرے چوکھٹ پہ دھرا ہو، اتنی ہو قضا ایک ہی سجدے میں، سبحان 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 اللہ اللہ اللہ، ہوا کیا جب عرض کی تو خود بخود دروازہ کھول، اللہ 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 اکبر، اندر سے آواز آئی ادخل الحبیب الی الحبیب، دوست کو دوست کی طرف داخل کرے، میں بھی اس کے لیے منتظر ہوں کہ آئے اور میں اس کو گلے لگاؤں، اللہ
سحر ہو کے رہی بچے.